दुर्र मुराद। दुर्र मुराद नज्म एक मरसिया है जिसके लिखने वाले यानी शायर हैं मीर अनीस। मीर अनीस किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मीर अनीस का शुमार बहुत बड़े मरसिया निगार के तौर पर होता है जिन्होंने अपने हम असर मिर्ज़ा दबीर के साथ मुकाबला किया और मरसिया निगारी में बादशाह बन गए। और इनका हवाले का शेर या इनका जो शेर है जिसे आप कह सकते हैं फन्नी महासन का शेर, वो कौन सा है? वो आप लिख लीजिए। उम्र गुजरी इस दश्त की सयाही में, उम्र गुजरी इस दश्त की सयाही में, पांचवी पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। ठीक है, ये 5 पुश्तों से यानी आबा व अजदाद से मरसिया लिखते आ रहे थे। अब पहला बंद पढ़ते हैं। जब करबला में दाखिले शाहिदी हुआ, जब करबला में दाखिले शाहिदी हुआ, शाहिदीन से मुराद है दीन का बादशाह। करबला क्या है? सनत तलमी। करबला के साथ लिखिए सनत तलमी। जब करबला में दाखिले शाहिदीन हुआ, शाहिदीन ये इस्तारा है, शाहिदीन के साथ लिखिए इस्तारा और करबला के साथ लिखिए सनत तलमी। जब करबला में यानी मैदान करबला में दीन के बादशाह का काफिला दाखिल हुआ, यानी कि शाहिदीन खुद दाखिल हुए। दीन के बादशाह से कौन मुराद हैं? हजरत इमाम हुसैन। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने 72 जानिसारों के साथ जब जी इनाबिया अली, आपको हम इनाबिया अली के नाम से जो भी है उसे हम रिमूव करते हैं क्योंकि वो शायद वीडियो अपनी ऊपर छत के पंखे दिखाने का उन्हें शौक है। तो इनाबिया अली खुद चली गई है शायद। चलो ठीक है जी, अच्छी बात है। ओके जी, जब करबला में दाखिले शाहिदी हुआ, शायर कहते हैं कि जब मैदान करबला में शाहिदी का काफिला यानी दीन के बादशाह का काफिला यानी कि हजरत इमाम हुसैन का काफिला, ये शाहिदी क्या है? इस्तारा है। और करबला क्या है? सनत तलमी। जब दाखिला हुआ किसका? शाहिदीन का, दीन के बादशाह का। कहाँ? करबला में। दश्ते बला, दश्ते बला से मुराद है करबला का मैदान, करबला का सहरा, करबला का वो वीरान सहरा। नमूने खुल्दे बनी हुआ, जन्नत का नमूना पेश करने लगा। बरी का मतलब है, बरी का मतलब है ऊंची, और खुल्द का मतलब है हमेशा रहने वाली जन्नत। जन्नत हमेशा रहने वाली, उसका नमूना बन गया वो करबला का मैदान। शायर कहते हैं ये करबला के मैदान में जब हजरत इमाम हुसैन का दाखिला हुआ तो उस वक्त करबला का जो मैदान था वो क्या मंजर पेश करने लगा? ऐसा मंजर पेश करने लगा जो जन्नत का मंजर है, जन्नत की तरह नजर आने लगा। सर झुक गया फलक का, आसमान का सर झुक गया। ये असर पड़ा हजरत इमाम हुसैन के वहां कदम मुबारक रखने का। आसमान का सर झुक गया, फलक मतलब आसमान। ये सर तो कभी नहीं झुकता, तो ये सनत हुस्न तालील होगी। तीसरे मिसरे में सनत हुस्न तालील, पहले मिसरे में सनत तलमीह। झुक गया फलक का सर, यानी कि उसने अपने सर को झुका लिया। अपने सर को झुका कर उसने ताजीम की, इज्जत की हजरत इमाम हुसैन की। ये औजे जमी हुआ, ये जमी से भी नीचे आ गया। खुर्शीद महवे हुस्ने हुसैन हसी हुआ। सूरज जो है, खुर्शीद से मुराद क्या है? सूरज। वो हजरत इमाम हुसैन के हुस्न को देखने में मसरूफ हो गया जो बहुत हसीन है। तो ये हुसैन यहाँ पे क्या है? ये भी सनत तलमी आ गई। तो ये भी सनत हुस्न तालील भी है और सनत तलमी भी है। कभी भी सूरज किसी के हुस्न को नहीं देखता। जब शायर अपनी तरफ से कोई वजह बयान कर दे जो कि वजह ना हो तो उसे क्या बोलते हैं? सनत हुस्न तालील। तो ये चौथा मिसरा मैंने आपके सामने वाजे किया। पांचवें मिसरे में शायर कहते हैं पाया फिरोग नैयर दीन के हुजूर से। पाया फिरोग नैयर दीन के जुहूर से। नैयर दीन का मतलब है दीन का चमकदार सितारा। कौन है? हजरत इमाम हुसैन मुराद हैं। फिरोग का मतलब है बढ़ोतरी देना, बढ़ जाना। जुहूर का मतलब है जाहिर होना।
जंगल को चांद लग गए चेहरे के नूर से। जो हजरत इमाम हुसैन के चेहरे का नूर था उससे जंगल को 4 चांद लग गए, यानी जंगल भी रोशन हो गया। वो करबला का मैदान जो वीरान और बिल्कुल जहां घास नहीं, जहां कोई सब्जा नहीं, उस जंगल को भी, उस जैसे वीराने को भी 4 चांद लग गए। ये जो चांद लग जाना ये भी मुहावरा है, याद रखिए ये मुहावरा है, चांद लग, 4 चांद लग जाना। अब आपने इसका ज़ाहिरी तौर पे मफहूम समझा, लफ्जी तौर पे मफहूम समझा, अब इसकी तशरीह समझिए। आपने जब तशरीह करनी है तो स्टार्ट में क्या लिखना है, आपने स्टार्ट में हजरत इमाम हुसैन के मरसिए के हवाले से मीर अनीस का मुकाम बयान करना है। मीर अनीस मरसिए के शहनशाह हैं और वो बयान करते हैं कि जब करबला में शाह दीन का दाखिला हुआ, जब वहां दाखिल हुए करबला में, अब करबला कर्ब और बला 2 लफ्जों से मिलकर बना है जिसका मतलब है तकलीफ और मुसीबत। तो यहाँ पे भी यही बात बयान कर रहे हैं शायर कि 10 मुहर्रम 61 हिजरी को जब हजरत इमाम हुसैन अपने 72 जानिसारों के साथ मैदान करबला में दाखिल हुए तो शायर कहते हैं कि तो वहां का तो मंजर ही बदल गया। वो जो सहरा था, वो जो बेआबो गया जमीन थी, जो ऐसी जमीन थी जहां कोई सब्जा था, ना कोई ऐसी सरसब्जो शादाबी, ना कोई ऐसा खूबसूरत और तरोताजा वो मुकाम था। लेकिन जब हजरत इमाम हुसैन वहां पे मौजूद हुए, वहां पे उनका दाखिला हुआ तो वो जन्नत का नजारा पेश करने लगा। तो शायर बयान करते हैं कि उस उनके एहतराम ने, हजरत इमाम हुसैन के एहतराम ने फलक झुक गया, यानी आसमान झुक गया और वो जमीन से भी नीचे आ गया, क्योंकि उसने देखा कि जमीन पर नवासे रसूल मौजूद हैं। और सूरज ने भी अपने आप को झुका कर हजरत इमाम हुसैन के हुस्न को देखना चाहा। अब सूरज कितना रोशन होता है, नूर से भरा होता है, लेकिन हजरत इमाम हुसैन के नूर के आगे उनकी रोशनी बिल्कुल बेमानी सी लगती है। इसीलिए शायर कहते हैं कि आसमान पर चमकने वाले सूरज ने भी अपने आप को झुका लिया और उसने अपने आप को हजरत इमाम हुसैन के हुस्न का शैदाई बना लिया, आशिक बना लिया। तो याद रखिए शायर क्या बयान करना चाह रहे हैं, कि शायर ये कहना चाह रहे हैं कि करबला की जमीन रश्क के आसमां बन गई, यानी आसमां उस पर रश्क करने लगा। इसी वजह से आसमान ने अपना सर झुका लिया। और आखिरी शेर में शायर क्या कहते हैं, इसमें सनत मुबालगा भी है। आखिरी शेर में शायर कहते हैं, जो इस बंद का आखिरी शेर है, क्योंकि ये पूरी नज्म हर बंद में 6 मिसरों की वजह से ये कौन सी नज्म बनती है, इसकी हैत कौन सी बनती है, मुसद्दस तरकीब बंद। के हजरत इमाम हुसैन के वहां जुहूर से जंगल को 4 चांद लग गए। क्या मतलब, जो जंगल करबला का सहरा था ना, बेआबाद जगह थी, वो सारी की सारी इतनी रोशन हो गई वो जगह, क्योंकि हजरत इमाम हुसैन के हुस्न की इतनी खूबसूरती थी, नूर था, कि फलक के सर झुकाने की वजह से, शाह दीन का जो करबला में दाखिला हुआ उसकी वजह से सूरज ने भी सर झुका लिया और आसमान ने भी सर झुका लिया। इतनी बड़ी बड़ी हैवी चीजें, इतनी बड़ी बड़ी चीजें जब नवासे रसूल के सामने सर झुका लें तो आपको क्या लगता है कि और कौन सी चीज एहतराम नहीं करेगी। इसके साथ आप शेर लिखेंगे, शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीन पना अस्त हुसैन, सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिनाए ला इला अस्त हुसैन। और एक और शेर भी आप लिखेंगे, खुर्शीद बन गए तबक अर्ज पाक के, तारों को गर्द कर दिया जर्रों ने खाक के। ये भी आप शेर लिखेंगे। और भी शेर आप लिखेंगे, कौन सा, कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। अब दूसरे बंद की तरफ मूव करते हैं। दूसरे बंद में शायर क्या कहते हैं, खुशबू से उन गुलों की, इन फूलों की खुशबू से, यहाँ गुलों से मुराद है हजरत इमाम हुसैन के 72 जान निसार, वो अहले बैत हजरात वो गुलों की तरह थे, तो ये इस्तिआरा बन जाएगा। खुशबू से उन गुलों की हुआ दस्त बाग बाग, दस्त का मतलब है वो सहरा, बाग बाग हो गया, बाग बाग हो जाना, ये भी मुहावरा है।
شاعر نے بہت محاورے استعمال کیے ہیں، استعارے استعمال کیے ہیں، تلمیحات استعمال کیے ہیں اور تشبیہات بھی استعمال کی ہیں، صنعت مبالغہ استعمال کی ہے، ثنائے بدائے تو بہت کثرت سے یہ شاعر استعمال کرتے ہیں۔ تو شاعر کیا کہتے ہیں کہ ان گلوں کی خوشبو سے، یعنی اہل بیت کی خوشبو سے سارے کا سارا جو صحرا ہے وہ باغ باغ ہو گیا، یعنی اس کو خوشی مل گئی، خوش ہو گیا وہ باغ خوشبو سے، کیونکہ ہر طرف ان اہل بیت جو 72 جان نثار تھے ان کی خوشبو پھیل گئی، کیونکہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امام انبیاء کے خاندان کے افراد تھے، اس وجہ سے پہنچا سر فلک پہ ہر ایک کوہ کا دماغ، ہر ایک پہاڑ کا جو دماغ ہے وہ فلک پہ پہنچ گیا، آسمان کے سرے پر پہنچ گیا۔ اس سے مراد کیا ہے؟ وہ سب اترانے لگے، جو پہاڑ تھے وہ بھی اترانے لگے، وہ بھی فخر کرنے لگے، ان کا دماغ بھی آسمانوں تک پہنچ گیا۔ غنچے کھلے، غنچے کھلے کا مطلب ہے کلیاں کھلنے لگیں، ہرے ہوئے بلبل کے دل کے داغ، بلبل کے دل کے داغ بھی ہرے ہو گئے اور وہ بھی چہچہانے لگا، بلبل بھی بولنے لگا، گانے لگا۔ دریا نے بھی حبابوں کے روشن کیے چراغ، جو دریائے فرات جو بہتا تھا میدان کربلا کے ساتھ، اس نے بھی اپنے حباب جو خیمے ہیں، یعنی کہ اس کے جو بلبلے ہیں، اس کے جو وہاں پہ جیسے نا ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ وہی ہے، حبابوں کے روشن کیے چراغ، اس کے چراغ روشن کر دیے، خورشید بن گئے تب کے عرض پاک کے۔ یہ والا جو شعر ہے یہ میں نے پہلے بند کے ساتھ حوالے کے طور پر بھی لکھوایا ہے، یہی والا شعر تھا، خورشید بن گئے تب کے عرض پاک کے، یعنی پاک زمین کے جو ٹکڑے ہیں، تب کا مطلب ہے ٹکڑے، وہ خورشید بن گئے یعنی سورج بن گئے، تاروں کو گرد کر دیا ذروں نے خاک کے، جو تارے تھے نا آسمان کے وہ گرد میں آ کر چھپ گئے اور خاک کے ذرے بن گئے، یعنی جو کربلا کی سرزمین تھی اس ریتلے میدان کے ریت کا ہر ایک ذرہ وہ تاروں کی طرح چمک رہا تھا، کیونکہ وہاں حضرت امام حسین کا پڑاؤ تھا اور اہل بیت وہاں موجود تھے۔ تو شاعر اس بند میں کیا فرما رہے ہیں؟ یہ فرما رہے ہیں کہ میدان کربلا میں جب حضرت امام حسین کا داخلہ ہوا تو سارے کا سارا میدان بالکل تبدیل ہو گیا، وہاں حضرت امام حسین کو جتنے جو رفقائے کار تھے، اہل بیت تھے، وہ پھولوں کی طرح ان کی خوشبو سے سارے کا سارا جو صحرا ہے وہ گلستان کا منظر پیش کرنے لگا، وہاں پر جو کلیاں تھیں وہ بھی کھلنے لگیں، پہاڑوں کا دماغ بھی آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی وجہ سے آسمان پر پہنچ گیا، وہ سب فخر کرنے لگے پہاڑ آس پاس کے کہ یہاں پہ حضرت امام حسین اور اہل بیت آ گئے ہیں، ان کا سر بھی ان کا دماغ بھی آسمان تک پہنچ گیا، یعنی وہ بھی مغرور بن گئے۔ اور دریا میں اس وقت پیدا ہونے والے جو بلبلے تھے وہ یوں روشن نظر آنے لگے جیسے کسی نے وہاں پہ چراغ جلا دیے ہوں، وہاں پر موجود جو ریت کے چھوٹے چھوٹے ذرے تھے وہ سورج بن گئے، وہ اتنے روشن ہو گئے کہ ان کے سامنے ستارے بھی ماند پڑ گئے۔ تو شاعر کیا کہنا چاہ رہے ہیں اس بند میں؟ شاعر دوسرے بند میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان پاک ہستیوں کی آمد کی وجہ سے، یعنی اہل بیت کی آمد کی وجہ سے کربلا کی زمین کی عزت بڑھ گئی، اس کی توقیر بڑھ گئی، اس کی عظمت بڑھ گئی، اس کا مقام اور مرتبہ بڑھ گیا، اور اس کی وجہ سے وہاں جو پہاڑ تھے وہ ویسے ہی تو بلند ہوتے ہیں، لیکن شاعر کہتے ہیں کہ غرور کی وجہ سے اور اونچے ہو گئے اور پہاڑ بلندی پہ چلے گئے، کیونکہ وہ فخر سے اور غرور سے اترانے لگے۔ شاعر نے اس بند میں گلوں کو استعارہ استعمال کیا ہے، اور گلوں سے کیا مراد ہے؟ اہل بیت۔ اس کے ساتھ آپ نے حوالے کے اشعار کون سے لکھنے ہیں؟ آپ نے یہ لکھنے ہیں، آمد وہ آفتاب کی وہ صبح کا سما، آمد وہ آفتاب کی وہ صبح کا سما، تھا جس کی ضو سے وجد میں تاؤ سے آسماں، ذروں کی روشنی پہ ستاروں کا تھا گماں، نہر فرات بیچ میں تھی مثل کہکشاں۔ تو شاعر نے اس دوسرے بند میں ایسا ہی منظر پیش کیا ہے جو میں نے آپ کے سامنے واضح کر دیا۔ اب بند نمبر 3 کی طرف موو کرتے ہیں۔ تیسرے بند میں شاعر کیا فرماتے ہیں؟ بولے فرض، یہ جو پہلے 2 بند تھے نا یہ آمد کے تھے، آپ یاد رکھیے، پہلے 2 بند کے ساتھ کیا لکھنا ہے آپ نے؟ آمد، پہلا بند بھی آمد کا، دوسرا بند بھی آمد، دوسرے کے ساتھ بھی لکھیے آمد، اور تیسرے بند کے ساتھ لکھیے رجز، رے جیم زے، اس کو رجز بھی کئی لوگ پڑھتے ہیں، رجز یا رجز،
बोले फरस को रोक के शाह फलक वकार। शाह फलक वकार से कौन मुराद है? हजरत इमाम हुसैन, आसमान जैसी इज्जत वाले बादशाह। ये अपने फरस को यानी घोड़े को, फरस का मतलब क्या है? घोड़ा। अपने घोड़े को रोक कर बोले, क्या बोलते हैं? घोड़े को रोक कर बोलते हैं, उनकी तकरीर के अल्फाज आ रहे हैं, अब भी आप तकरीर के अल्फाज सुनेंगे। अपने घोड़े को रोक कर शाह फलक वकार, ये इस्तारा है, इसके साथ भी लिखिए इस्तारा। ये हजरत इमाम हुसैन मुराद हैं। क्या बोले हजरत इमाम हुसैन? हजरत इमाम हुसैन की तकरीर के अल्फाज आपने याद करने हैं। मंजिल पे हम पहुंच गए। हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे, हम अपनी मंजिल पे पहुंच गए। एहसान कुर्दगार, अल्लाह ताला बुजुर्गो बरतर का एहसान है। कुर्दगार का मतलब है बुजुर्गो बरतर। आगे ना बढ़ाए कोई यहाँ से रहवार, इससे आगे कोई अपनी सवारी को ना आगे बढ़ाए। रहवार का मतलब है सवारी, तेज रफ्तार घोड़े को कहते हैं रहवार। ये वो जमीन थी जिसके लिए दिल था बेकरार। हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे कि यही वो जमीन थी जिसके लिए हमारा दिल बेकरार हो रहा था। यही वो करबला का मैदान है। कुर्बान इस मकान सआदत निशां के, इस खुशकिस्मती वाली जगह पर हम कुर्बान जाएं। इस खुशकिस्मती वाली जगह पर मैं कुर्बान जाऊं। पाया दुर्रे मुराद बड़ी खाक छान के। ये है टाइटल यानी उन्वान रखने की वजह। इस नज्म का उन्वान क्यों रखा गया? ये दुर्रे मुराद, ये इस मिसरे की वजह से रखा गया है। वैसे तो ये तवील मरसिए का एक हिस्सा है, इसका कोई उन्वान नहीं है दुर्रे मुराद, बल्कि खुद से बनाया गया है। और किसने बनाया है? ये किताब के जो कंपाइल करने वाले होते हैं ना, वो बनाते हैं। तो शायर कहते हैं पाया दुर्रे मुराद। दुर्रे मुराद मतलब है मकसद का मोती, मतलब का मोती पा लिया बड़ी खाक छान के। ये खाक छानना मुहावरा है, इसके साथ लिखिए मुहावरा। तो शायर ने मुहावरा इस्तेमाल किया है। हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे करबला के मैदान में कि हमने बड़ी तगोदो के बाद, खाक छान कर से मुराद क्या है? बड़ी तगोदो के बाद, बड़े मसाइब बर्दाश्त करने के बाद हमने दुर्रे मुराद को पा लिया है। तो नज्म के इस बंद में शायर क्या बयान करते हैं? शायर कहते हैं कि हजरत इमाम हुसैन ने अपने खिताब में चंद बातें कही। कौन सी बातें कही? एक तो शाही फलक वकार को आपने इस्तारा लिखना है, और आपने बड़ी खाक छान के, खाक छानना ये मुहावरा लिखना है, ठीक है? तो ये मैंने आपको दो तो ये ग्रामेटिकली चीजें बता दी। शायर फरमाते हैं कि जब हजरत इमाम हुसैन ने अपना खिताब शुरू किया तो सब ने हजरत इमाम हुसैन के सामने अपना सर तस्लीम खम किया। अपनी तकरीर में उन्होंने अपने मकसद, मंजिल और हदफ पर पहुंचने से सजदे शुक्र अदा किया। उन्होंने फरमाया कि शुक्र है अल्लाह पाक का कि हम अपनी मंजिल पर पहुंच गए हैं। यही वो जगह है जिसके लिए हम सबके दिल बेकरार थे। यही वो जगह है जिसकी मुझे तलाश थी, जिसके लिए मैं तड़पा, जिसके लिए मैंने बड़ी तगोदो की। मैं इस मस्कन जगह और मुकाम पर कुर्बान जाऊं। ये हमारे लिए खुशकिस्मती है कि हम लोग इस जगह पर हिफाजत के साथ और खैरियत के साथ पहुंच गए हैं। तो शायर कहते हैं हजरत इमाम हुसैन फरमाने लगे कि फौज फौज जो थी ना, वो उनके हुक्म की मुंतजिर थी। इसलिए जैसे ही हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया कि इसी जगह पे पड़ाव करना है हमने, अब इसी जगह पे हमने रहना है, यही वो जगह है जिसके लिए हमारा दिल बेकरार था। हम हक के दाई हैं, हम बातिल को मिटाने आए हैं, तो हमारा यही मुकाम है। जो आसमानों का बादशाह है यानी हजरत इमाम हुसैन, वो ये फरमा रहे हैं हजरत इमाम हुसैन कि हमने बड़ी खाक छान के, बड़ी तगोदो करके, बड़ी तकलीफें सहकर हमने ये दुर्रे मुराद पा लिया है। इसलिए ए मेरे साथियों, ए मेरे अहले बैत, तुम सब खुशकिस्मत हो, ये खुशकिस्मत जगह पर आ गए हो। जी, अब इसके साथ हवाले के शेर कौन से लिखने हैं आपने? ऐ करबला की खाक उस एहसान को ना भूल, तड़पी है तुझ पे नाशे जिगर गोशे बतूल। इस्लाम के लहू से तेरी प्यास बुझ गई, सैराब कर गया तुझे खूने रगे रसूल। ये आपने अशार लिखने हैं। शायर अगले बंद में, बंद नंबर 4 में कहते हैं, चौथा बंद पढ़ने लगे अभी। चौथा बंद है उतरो मुसाफिरो। हजरत इमाम हुसैन के फरमान का, हजरत इमाम हुसैन के
خطاب کا یہ اگلا حصہ ہے، یہاں سے بھی خطاب اس کے ساتھ بھی لکھی ہے حضرت امام حسین کا خطاب۔ حضرت امام حسین فرمانے لگے اترو مسافرو کہ سفر ہو چکا تمام، ہمارا سفر ختم ہو چکا ہے، اب یہیں پڑاؤ کرو، کوچ اب نہ ہوگا حشر تک ہے یہی مقام، یہاں سے ہم ڈپارچر نہیں کریں گے۔ کوچ کا مطلب ہے روانگی، روانگی ڈپارچر، ہمارا ڈپارچر نہیں ہوگا، ہماری روانگی نہیں ہوگی حشر تک یعنی قیامت تک، یہی مقام رہے گا، مقتل یہی زمین ہے، یہی زمین میدان جنگ ہے، قتل گاہ ہے، مقتل کا مطلب ہے قتل گاہ، یہی مشہد امام ہے، یہی حضرت امام حسین کی شہادت کی جگہ ہے۔ اونٹوں سے بار اتار کے برپا کرو خیام، تم اپنے اونٹوں سے وزن اتارو یعنی سامان اتارو، خیمے اتار کے خیمے نیچے لگا دو، خیام کا مطلب ہے خیمے، خیمے لگا دو وہاں پہ زمین پر، اتار لو سامان اونٹوں سے، سارا سازو سامان اتار لو، بستر لگاؤ شوق سے اس ارض پاک پر، اس پاک زمین پر بستر لگاؤ، چھڑکا ہوا ہے آب بقا یہاں کی خاک پر، اس جگہ کی خاک پر، اس جگہ کی مٹی پر آب بقا یعنی کہ آب حیات چھڑکا ہوا ہے، تم لوگ اس آب حیات کے اندر، اس آب حیات کے پاس پہنچ گئے ہو، اے میرے اہل بیت اسی جگہ پہ اپنا پڑاؤ کرو، کیونکہ تم نے اسی جگہ پہ پڑاؤ کرنا ہے، کیونکہ یہی مقتل ہے اور یہی مشہد امام ہے۔ اس بند میں شاعر رجز بیان کریں، یہ بھی رجز ہے، ٹھیک ہے، شاعر بیان کرتے ہیں کہ تقریر کا تسلسل ہے یہ، یعنی کہ حضرت امام حسین اسی تقریر کو دوبارہ جاری کرتے ہوئے اس بند میں بھی شاعر کے مطابق یہ فرما رہے ہیں کہ اے میرے ساتھیو، اے میرے دوستو، یہی مشہد امام ہے، یہ مشہد امام تلمیح ہے، ٹھیک ہے، جہاں امام لکھا ہوا ہے اس کو تلمیح لکھنے، کہ حضرت امام حسین فرمانے لگے اسی جگہ اتر جاؤ مسافروں کے سفر ختم ہو چکا ہے، اپنے اپنے گھوڑوں سے اتر جاؤ، قیامت تک اب ہماری روانگی نہیں ہوگی، ہم اسی جگہ رہیں گے، کیونکہ یہی ہمارا مقتل ہے، یہی ہمارا مشہد ہے، جو تم نے اونٹوں پر سامان لاد رکھا ہے وہ سب یہیں اتار دو، اونٹوں پر جو سامان ہے وہ یہیں اتار دو اور یہیں خیمے لگا دو، اپنے بستر بھی یہیں لگا دو، اسی جگہ پہ ہماری شہادت ہونی ہے۔ تو شہادت والے شعر آپ نے اس کے ساتھ لکھنے ہیں، یہ آج پھر ہم سے کس نے لہو کا خراج مانگا ہے، یہ آج پھر ہم سے کس نے لہو کا خراج مانگا ہے، ابھی تو سوئے تھے مقتل کو سرخرو کر کے۔ اور شعر اور کون سا لکھنا ہے، شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، لہو جو ہے شہید کا وہ قوم کی زکوٰۃ ہے۔ اور کون سا شعر لکھنا ہے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، تو جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی تو کوئی بات نہیں۔ یہ شعر بھی آپ نے اسی بند کے ساتھ لکھنا ہے۔ شاعر بیان کرتے ہیں کہ حضرت امام حسین نے اپنی تقریر میں اسی جگہ کو مشہد اور مقتل قرار دیا، کیونکہ اسی جگہ پہ حضرت امام حسین کا پانی بند کر دیا گیا اور اسی جگہ پہ شہادت کا رتبہ انہیں ملا۔ تو یہ بھی بہت ہی زیادہ اہم اور امپورٹنٹ یہ بند ہے، ٹھیک ہے۔ اب بند نمبر 5 کی طرف جاتے ہیں، توشہ مسافروں کا یہی اور یہی ہے زاد۔ حضرت امام حسین فرماتے ہیں کہ یہی مسافروں کا توشہ ہے، یہی زاد ہے، زاد کا مطلب ہے زاد راہ، یعنی کھانے کی چیزیں جو رستے میں سامان وغیرہ ہوتا ہے اس کو زاد راہ بولتے ہیں۔ یہ خاک آب خضر سے رتبے میں ہے زیاد، یہ جو مٹی ہے، خاک کا مطلب مٹی، آب خضر کا مطلب ہے حضرت خضر علیہ السلام والا پانی، آب حیات، یہ سنت تلمیح آ گئی، آب خضر کے اوپر بھی لکھیے سنت تلمیح۔ رتبے میں زیاد کا مطلب ہے زیادہ ہے، یعنی یہ جو مٹی ہے کربلا کی مٹی، یہ آب حیات سے بھی رتبے میں زیادہ ہے۔ طوفان میں اس کو ڈالے گا جو مرد خوش نہاد، جو بھی بہادر شخص، جو بھی بہادر نوجوان اس مٹی کو طوفان میں ڈالے گا، لے آئے گی ہوائے موافق در مراد، اس کو ہوا جو ہے اس کے لیے ہوا در مراد لے آئے گی، یعنی مقصد کا مطلب کا موتی لے آئے گی۔ یہ ہوائے موافق کا مطلب ہے حق میں چلنے والی ہوا، ایک ہوائے مخالف ہوتی ہے مخالفت میں چلنے والی،
دیکھے گا یاس میں کرم میں کارساز کو، یعنی وہ بندہ جو اس مٹی کو، کربلا کی مٹی کو طوفان میں ڈالے گا، یعنی کہ گھوڑا دوڑائے گا، وہاں وہ جنگ جیتے گا، جہاد کرے گا، ان باطل قوتوں کو تہس نہس کرے گا، یزید کی فوج کا مقابلہ کرے گا، تو وہ یاس میں کرم میں کارساز دیکھے گا۔ یاس کا مطلب ہے مایوسی، مایوسی میں اللہ پاک کے کرم کو دیکھے گا، اور تھامے گا دستے موج سے دریا جہاز کو۔ وہ اپنے ہاتھ سے وہ جو موجیں ہوتی ہیں، جب آتا ہے نا طوفان تو موجیں ہوتی ہیں، تو اپنے ہاتھ سے ان موجوں کو تھام لے گا، کیونکہ جہاز جو دریا جہاز بنا ہوگا اور اس کو بہت تیزی سے ہچکولے دے رہا ہوگا اس شخص کو جو کہ اس مٹی میں، اس کربلا کی مٹی میں موجود ہوگا، تو وہ بندہ بہت بڑا ایک مراد پانے والا بندہ ہوگا، بہت خوش قسمت بندہ ہوگا، اللہ کے کرم والا ہوگا، جو اس کو اپنے ہاتھ سے تھام لے گا، ان موجوں کو، ان طوفانوں کو۔ تو شاعر اس 5ویں بند میں کیا فرما رہے ہیں کہ حضرت امام حسین نے اپنی تقریر جاری رکھی اور فرمانے لگے کہ یہ جو جگہ ہے، یہ مٹی ہے نا، یہ آب حیات کے اس پانی سے بھی زیادہ اچھی ہے جسے حضرت خضر نے پیا تھا۔ وہ مٹی، وہ پانی ایسا تھا کہ جو ہمیشہ کی زندگی دینے والا تھا، اور یہ جو مٹی ہے یہ ہمیشہ کی زندگی دینے سے بھی بہت آگے ہے، شہادت کا رتبہ اس پہ حضرت امام حسین نے پایا ہے۔ اس وجہ سے یہ بہت ہی عزت والی، احترام والی اور بہت ہی عظمت والی مٹی ہے۔ اس کے بعد اسی بند میں شاعر فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسین فرمانے لگے کہ کون ہے جو تم نے ایسا مرد ہو، ایسا نوجوان ہو، ایسا بہادر ہو جو اس مٹی کو طوفان میں ڈالے اور اس سے پھر اسے در مراد مل جائے، اور اسے مایوسی میں بھی اللہ پاک کی رحمت کا سایہ مل جائے گا، اور وہ کسی بھی طوفان کا مقابلہ کر سکے گا، کیونکہ جو شخص بھی اس مٹی کو طوفان میں ڈالے گا وہ بہت خوش نصیب ہوگا۔ اگرچہ طوفان بربادی لاتا ہے، لیکن یہ جو طوفان ہے، یعنی کربلا کے میدان کے اندر جو طوفان مچائے گا وہ در مراد لے کر آئے گا، وہ مقصد کا موتی لے کر آئے گا۔ یہی شاعر نے یہاں پہ بیان کیا ہے موضوع، اور اس کے ساتھ آپ حوالے کا شعر لکھیں گے: جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ اور وہ جو میں نے پچھلے بند کے ساتھ بتایا تھے نا، اے کربلا کی خاک، اے کربلا کی خاک، اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ ناشے جگر گوشے بطول، اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خون رگے رسول۔ یہ دوبارہ سے یہی اشعار اس بند کے ساتھ بھی آپ نے لکھ لینے۔ اب ہم چھٹا بند پڑھتے ہیں۔ چھٹے بند میں شاعر فرماتے ہیں: اترا یہ کہہ کے کشتی امت کا نا خدا۔ اب حضرت امام حسین کا خطاب ختم ہو گیا، ٹھیک ہے۔ چھٹے بند میں کیا آیا ہے اب کہ یہ کہہ کر کشتی امت کا نا خدا، یہ بھی استعارہ ہے، حضرت امام حسین کی طرف اشارہ ہے۔ حضرت امام حسین کون ہے؟ کشتی امت کے نا خدا ہے۔ نا خدا کا مطلب ہے کشتی، امت کی کشتی کو چلانے والے، امت محمدیہ کی کشتی کو چلانے والے کون ہیں؟ حضرت امام حسین۔ وہ اترے اپنے گھوڑے سے، جتنے سوار تھے وہ ہوئے سب پیادہ پا، جتنے سوار تھے وہ بھی پیدل چلنے لگے۔ پیادہ پا کا کیا مطلب ہے؟ پیدل چلنے لگے۔ حضرت نے مسکرا کے یہ ہر ایک سے کہا، حضرت امام حسین نے ہر ایک سے یہ فرمایا: دیکھو تو کیا ترائی ہے، کیا نہر، کیا فضا، یہ جگہ کتنی اچھی ہے یہاں جہاں ہم نے پڑاؤ کیا ہے۔ اکبر شگفتہ ہو گئے صحرا کو دیکھ کر، اکبر مسکرانے لگے۔ حضرت علی اکبر مراد ہیں، حضرت علی اکبر حضرت امام حسین کے بیٹے، وہ مسکرانے لگے صحرا کو دیکھ کر۔ عباس جھومنے لگے۔ عباس کون ہے؟ حضرت امام حسین کے چچا ہیں، وہ بھی جھومنے لگے دریا کو دیکھ کر۔ تو یہ اس بند میں شاعر نے سمپل سی، سادہ سی ایک بات کی ہے کہ حضرت امام حسین نے اپنے اہل بیت سے یہاں پہ مکالمہ کیا ہے، اس میں مکالمہ ہے، ڈائیلاگ ہے۔ حضرت امام حسین نے فرمایا دیکھو تو کتنی پیاری جگہ ہے، کتنی سرسبز جگہ ہے۔ حضرت عباس بھی جھومنے لگے اور حضرت علی اکبر بھی بہت خوش ہو گئے۔ تو یہ بند بھی بہت آسان سا ہے، اور اب 7ویں بند کی طرف ہم موو کرتے ہیں۔ 7واں بند بھی بہت آسان ہے۔ 7ویں بند میں شاعر کیا کہتے ہیں؟ بولے یہ اشک بھر کے شہنشاہ سر بلند، حضرت امام حسین۔ شہنشاہ سر بلند سے کون مراد ہے؟ یہ بھی استعارہ ہے، اتنے استعارے آئے ہوئے ہیں، یہ بھی حضرت امام حسین کی طرف اشارہ ہے۔ سر بلند شہنشاہ بولے اشک بھر کے، یعنی آنسو ان کی آنکھوں میں تھے
کیوں یہ مقام ہے شاید تمہیں بہت پسند ہے یہ مقام لگتا ہے، کہ مسکرا کے عرض کہ یا شاہ ارجمن، حضرت امام حسین کے جو رفقائے کار تھے یعنی حضرت عباس اور حضرت علی اکبر مسکرا کے کہنے لگے اے شاہ ارجمن، اے شہنشاہوں کے شہنشاہ، اے عزت والے بادشاہ، بس یہاں تو خود بخود ہوئی جاتی ہے آنکھ بند، یہاں تو ہماری آنکھیں بند ہوئی جاتی ہیں، یہ اتنی پیاری جگہ ہے، شیر اب یہیں رہیں گے، عنایت جو رب کیا ہے، شیر بھی استعارہ ہے، شیر اب یہیں رہیں گے، یعنی حضرت امام حسین کے جتنے رفقائے کار ہیں وہ یہیں رہیں گے، اللہ پاک کی عنایت ہے، میں کیا کہوں حضور، ترائی غضب کی ہے، یہ کتنی پیاری سی جگہ ہے، کتنی سرسبز و شاداب جگہ ہے۔ تو یہ بند آخری تھا جو کہ ختم ہو گیا۔ ابھی ہم نے پوری نظم کی تشریح آپ کے سامنے پیش کی اور اس کے مفہوم پیش کیے، اور ساتھ ساتھ حوالے کے اشعار بھی آپ کو بتائے۔ دوبارہ حوالے کے اشعار کچھ میں آپ کو ریوائز کرا دیتا ہوں، دوبارہ حوالے کے اشعار پھر اس کے بعد ختم ہو جائے گی۔ اے کربلا کی خاک، اے کربلا کی خاک، اس